बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सऊदी अरब में मार्च 2021 से लेबर कवानीन में तरमीम की जा रही हैं। कफ़ालत का निज़ाम तब्दील किया जा रहा है। इस हवाले से कई फार्मूलों पर गौर किया जा रहा है। सऊदी वज़ारत ह्यूमन रिसोर्स ने कफ़ालत का निज़ाम ख़त्म करने की खबर की वजाहत करते हुए कहा है कि वो कई फार्मूलों पर गौर कर रही है। वज़ारत के तर्जमान नासिर ने ट्विटर पर अपने ऑफिशियल अकाउंट में कहा है कि वज़ारत अफरादी क़ुव्वत लेबर मार्केट को मुनज़्ज़म करने के लिए मुतअद्दिद फार्मूलों पर काम कर रही है। उन्होंने मज़ीद बताया, इस हवाले से जैसे ही कोई फार्मूला मंजूर होगा तो इसका ऐलान कर दिया जाएगा। कोरोना वायरस की वजह से सऊदी अरब में बैनुल अक़वामी सफ़र पर आर्जी पाबंदियाँ जो लगाई गई थीं वो ख़त्म की जा रही हैं। सऊदी अरब से जो गैर मुल्की छुट्टी पर गए हुए थे और कोरोना के हालात के सबब वो मुकर्ररा वक्त पर वापस नहीं आ सके, उनके इकामे और खुरूज औदा की मुद्दत में तोसी हुकूमत की जानिब से कर दी गई थी। हुकूमत की जानिब से 2 बार मुफ्त तोसी के बाद हालात बेहतर होने के बाद पाबंदियाँ मरहलावार उठाई जा रही हैं। सऊदी हुकूमत ने कारकुनों के इकामों और खुरूज औदा की मुद्दत में तोसी के लिए तरीक़ाकार वज़ा करते हुए कहा कि इकामे और खुरूज औदा की मुद्दत में तोसी का तरीक़ाकार जारी कर दिया गया है, जिसके तहत मुकर्ररा महीनों की फ़ीस जमा करवाने के बाद इकामा और खुरूज औदा की मुद्दत में तोसी की जा सकती है। याद रहे कि सऊदी अरब वापस आने के लिए PCR टेस्ट इंतहाई अहमियत का हामिल है, जिसके बगैर सीट भी बुक नहीं हो सकती। सऊदी अरब में महकमा सेहत ने कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में जीत का ऐलान करते हुए कहा कि कोरोना वायरस पर काबू पा लिया गया है। न्यूज़ के मुताबिक मुल्क में कोरोना वायरस के 139 नए केसेस रिकॉर्ड किए गए हैं। मार्च में वबा के सर उठाने के बाद से ये पहली बार है कि केसेस की तादाद 150 से कम रही है। वज़ारत सेहत की हफ्तावार रिपोर्ट में कोरोना वायरस के केसेस के नक्शे में तस्दीक की गई है कि सऊदी अरब के तकरीबन तमाम इलाके महफूज जोन में हैं और रिपोर्ट में गुज़श्ता हफ्ते से 50 से कम केसेस सामने आ रहे हैं। वज़ारत सेहत के तर्जमान डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल्ला अली ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि हम इन ममालिक में से हैं जहां केसेस पर काबिल तवज्जो कमी देखी गई है। उन्होंने मज़ीद कहा कि सऊदी अरब में वबा पर अब ज़्यादा काबू पाया गया है। ये कामयाबी तय करदा हिफाजती इक़दामात पर अमल करने की वजह से मुमकिन हुई है। ये कम्यूनिटी और मुतल्लिका हुकाम के दरमियान ताउन के बगैर मुमकिन नहीं हो सकती थी। वाज़ेह है कि अमरीकी कंपनी फाइज़र और जर्मन कंपनी बायोएनटेक के इश्तराक समेत बनने वाली वैक्सीन की पहली खेप कुछ दिनों बाद सऊदी अरब पहुंच जाएगी। वज़ारत सेहत के तर्जमान ने बताया कि सऊदी अरब में मौजूद तमाम अफराद पर ज़रूरी है कि वो वैक्सीन लगवाएं। अगर वो कोरोना वायरस से सेहतयाब हो चुके हैं तो भी इन्हें वैक्सीन लगवाने के लिए कहा गया है। दुनिया भर से वैक्सीन से मुतालिक डाटा रिपोर्ट्स में मुस्बत निशानियाँ सामने आई हैं। इनका कहना था कि अवाम की सेहत यकीनी बनाने के लिए वैक्सीन ज़रूरी है। हम एक बार फिर तमाम लोगों को वैक्सीन लगवाने का कह रहे हैं, बशमूल इनके जो सेहतयाब हो चुके हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि कोई तहकीक नहीं जो वायरस के दोबारा होने या ना होने की तस्दीक या तरदीद कर सके। मस्जिदुल हराम में 40 लाख अफराद की थर्मल स्कैनिंग की जा चुकी है। इदारा अमूर हरमैन शरीफैन की जानिब से कोरोना वायरस के हवाले से उम्रा पर आयद पाबंदियाँ उठाए जाने के बाद से अब तक मस्जिदुल हराम में 40 लाख अफराद की थर्मल स्कैनिंग की जा चुकी है। इदारा अमूर हरमैन शरीफैन के तहत मस्जिदुल हराम में कोरोना SOPs के तहत मुख्तलिफ मकामात पर 25 थर्मल कैमरे नस्ब किए गए हैं। सऊदी खबर रसां एजेंसी SPA के मुताबिक कोरोना वायरस के हवाले से मुकर्रर की जाने वाली एहतियाती तदाबीर के तहत लोगों का जिस्मानी दर्जा हरारत नोट करना अहम है ताकि बीमार अफराद को आम लोगों से जुदा किया जा सके। मस्जिदुल हराम में शोबा माहौलियात के डायरेक्टर ने कहा कि हरम शरीफ में 100 कारकुनों को थर्मल कैमरों का इस्तेमाल और इनकी तरबियत फराहम की गई थी। थर्मल कैमरों के ज़रिए लोगों के जिस्मानी दर्जा हरारत को नोट किया जाता है। इंतहाई हसास कैमरे 6 मीटर की दूरी से लोगों के जिस्मानी दर्जा हरारत को नोट कर सकते हैं। कैमरों की मॉनिटरिंग स्क्रीन पर मुख्तलिफ रंगों के ज़रिए जिस्मानी दर्जा हरारत को ज़ाहिर किया जाता है। ऐसे अफराद जिन पर कोरोना वायरस का गुमान हो, इन्हें फौरी तौर पर दूसरे लोगों से जुदा कर दिया जाता है। उनका मज़ीद कहना था कि मस्जिदुल हराम के दाखिली दरवाज़ों पर समाजी फासले के असूलों को यकीनी बनाने के लिए इजाफी लाइनें बनाई गई हैं, जिन पर फासले के निशानात भी वाज़िया किए गए हैं
واضح ہے کہ وزارت صحت کی جانب سے کرونا وائرس کے حوالے سے احتیاطی تدابیر کے تحت سماجی فاصلے کے اصولوں کو سب سے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے۔ وزارت صحت کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس انسانوں سے انسانوں میں تیزی سے منتقل ہوتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے سماجی فاصلے کے اصولوں پر عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ احتیاطی تدابیر کی مد میں وزارت صحت نے تمام اداروں کو ہدایت کی ہے کہ وہ لوگوں کا جسمانی درجہ حرارت نوٹ کرنے کا خصوصی اہتمام کریں۔ اگر کسی کا جسمانی درجہ حرارت زیادہ ہو تو اسے تجارتی مرکز یا ادارے یا کسی بھی قسم کی دکان میں داخل ہونے کی اجازت نہ دے۔ سعودی ایئر لائن معیاری خدمات فراہم کرنے کی ریٹنگ میں 5 اسٹار حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ سعودی ویب سائٹ کے مطابق فضائی کمپنیوں کے معیار کا جائزہ لینے والی عالمی تنظیم ایپکس نے دنیا بھر کی 600 فضائی کمپنیوں کی ریٹنگ کی ہے۔ مذکورہ تنظیم نے 10 لاکھ پروازوں کے مسافروں سے فضائی کمپنی کی خدمات کا معیار کا جائزہ لیا۔ اس کے نتیجے میں سعودی ایئر لائن بہترین سروس فراہم کرنے کے ضمن میں 5 اسٹار حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی۔ سعودی ایئر لائن کے سربراہ انجینئر صالح الجاسر نے کہا کہ سعودی ایئر لائن نے اپنے معیار کے بلند کرنے کی جو تبدیلیاں کی ہیں ان کے اثرات مسافروں میں نظر آ رہے ہیں۔ فضائی کمپنی نے عملے کی بہترین تربیت کے علاوہ جدید طیاروں کا اضافہ اور اپنی سروس کے معیار کو بھی بلند کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی تنظیم کی ریٹنگ میں سعودی ایئر لائن کا 5 اسٹار حاصل کرنا سعودی حکومت کی لامحدود اور رہنمائی کا نتیجہ ہے۔ سعودی فوٹوگرافر یوسف بجاش نے مکہ مکرمہ میں حرم مکی شریف کے پہلو میں واقع دنیا کے بلند ترین کلاک ٹاور پر صحرائی ٹڈیوں کا گزر کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کیا ہے۔ ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ میں انہوں نے کہا کہ جمعہ 11 دسمبر کو ٹڈیوں کی بڑی تعداد کا کلاک ٹاور سے گزر ہوا۔ دوسری طرف وزارت ماحولیات نے کہا کہ مکہ مکرمہ سمیت مختلف شہروں میں افریقی صحرائی ٹڈیوں کا حملہ ہوا ہے۔ یہ ٹڈیاں بحیرہ احمر پار کر کے آئی ہیں، جن کے انسداد کے لیے پوری کوششیں کی جا رہی ہیں۔ وزارت نے کہا کہ ٹڈیوں کے انسداد کے لیے مکہ مکرمہ سمیت مدینہ منورہ، ریاض، قصیم، حائل اور یمن کے قریب تمام علاقوں میں سپرے کا کام کیا جا رہا ہے۔ ٹڈیوں سے شہری آبادی کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، ان کا نقصان فصلوں تک محدود ہے۔ وزارت نے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو خبردار کیا ہے کہ ملک میں پائی جانے والی ٹڈیوں کو سپرے کیا گیا ہے۔ ان ٹڈیوں کو کھانا مضر صحت ہو سکتا ہے کیونکہ ان میں سپرے کی وجہ سے زہریلے اجزاء پائے جاتے ہیں۔ وزارت افرادی قوت نے ہوٹلوں اور دیگر اداروں میں فی گھنٹہ اجرت کا قانون لاگو کر دیا ہے۔ وزارت افرادی قوت نے یقین دہانی کرائی ہے کہ سافٹ روزگار سسٹم سے نجی شعبے کو کافی فائدہ ہوگا، جس کے تحت انہیں نہ صرف سعودیائزیشن کے اہداف حاصل کرنا آسان ہو جائیں گے بلکہ کارکن کے دیگر حقوق بھی ان کے ذمہ نہیں ہوں گے۔ سافٹ ورکنگ سسٹم کی وضاحت کرتے ہوئے وزارت افرادی قوت کا کہنا تھا کہ اس سسٹم کے تحت امپلائر کارکنوں کو خدمات فی گھنٹہ اجرت کے تحت حاصل کر سکیں گے۔ وزارت افرادی قوت کے حوالے سے مزید کہنا تھا کہ اس سسٹم کے تحت کمپنیوں میں سعودی کارکن عارضی اور وقتی بنیاد پر حاصل کیے جا سکیں گے۔ اس نظام کے تحت حاصل کیے گئے کارکن کو نطافات پروگرام میں 1/3 حصہ کے طور پر شمار کیا جائے گا، جو امپلائر کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس سسٹم کے بارے میں مزید وضاحت کرتے ہوئے وزارت افرادی قوت کا کہنا تھا کہ اس سسٹم کے تحت امپلائر کو کافی سہولیات حاصل ہوں گی۔ قانونی طور پر سسٹم سے استفادہ کرنے والے امپلائر کو سعودی کارکن صرف فی گھنٹہ اجرت دینا پڑے گی۔ اس سسٹم کے تحت امپلائر کارکن کو تنخواہ کے ساتھ چھٹی، میڈیکل انشورنس، نوکری اور نوکری کے خاتمہ پر حقوق ادا کرنے کا پابند نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ مسجد نبوی میں زائرین کے لیے داخلہ کارڈ جاری کر دیے گئے ہیں۔ مسجد نبوی شریف انتظامیہ نے نمازیوں کو سہولیت کے لیے داخلہ کارڈ جاری کیے ہیں۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے نئے کارڈ کا اجرا کیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ نماز جمعہ اور دیگر نمازوں کے دوران زائرین اور خاص طور پر معمر افراد کو بعض اوقات بیت الخلاء یا وضو کے لیے مسجد سے باہر جانے کی ضرورت پیش آتی ہے۔ ایسے میں کرونا وائرس کے باعث انتظامی امور کی وجہ سے نمازیوں کا مسجد واپس آنا مشکل ہو جاتا ہے۔ کارڈ سے یہ سہولت ہوگی کہ مسجد سے باہر جانے والا واپسی پر اپنا کارڈ دکھا کر آسانی سے داخل ہو سکتا ہے۔ انتظامیہ کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے اس اقدام کو احسن قرار دیتے ہوئے اسے سراہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کارڈ کے باعث مسجد نبوی شریف کے زائرین کو کافی سہولیات فراہم ہو جائیں گی۔
انتظامیہ کا اصل کام ہی یہی ہے کہ وہ زائرین کو ہر طرح کی سہولتیں فراہم کریں۔ مزید اس طرح کی نیوز اپڈیٹس کو بر وقت حاصل کرنے کے لیے انیزہ ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔